مجلس نشر و اشاعت کے تحت مقامی اخبار کے گروپ کے سینئر ایڈیٹرز عبیداللہ قریشی اور محمد اقبال بخاری سے ملاقات آئی آئی چندری گڑھ روڈ باب المدینہ کراچی پاکستان کے قریب ان کے آفس میں ہوئی، جبکہ مقامی صحافی نعمان کی بیٹی کے انتقال پر مجلس نشر و اشاعت کے اسلامی بھائیوں نے ان سے تعزیت کی، دعائے مغفرت کی، صبر و تسلی کا ذہن دیا۔ مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے تارکا اس پہ ہو رحمت خدا کی اور کرم سرکار کا، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سے جسے بھی والہانہ پیار ہے، مدنی چینل سے جسے بھی والہانہ پیار ہے، مدنی چینل سے جسے بھی والہانہ پیار ہے، انشاء اللہ دو جہاں میں اس کا بیڑا پار ہے۔ حضرت صاحب کی کوششیں اور ماشاءاللہ ان لوگوں نے جس طرح سے اس کام کو لے کے نکلے ہیں اور چل رہے ہیں، یہ انشاءاللہ العزیز منزل مقصود تک بھی پہنچیں گے اور دین پھیلے گا، اور یہی بحثیت مسلمان میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اولین ذمہ داری ہے اور ہم اسی کے لیے آئے ہی دنیا میں، اسی لیے ہے دین کے لیے۔ میں ان کے کام کو دیکھتا ہوں، مدنی چینل کو بھی دیکھتا ہوں، اور معلومات کا تو خزانہ ہے، اور خزانہ جو ہے وہ بس حاصل کر رہے ہیں انشاءاللہ العزیز، اپنی زندگی میں کا احاطہ بھی دین اسلام کے مطابق کریں گے اور کرتے رہیں گے۔ باقی خدا تعالیٰ ہمارے گناہ اور غلطیاں کو معاف فرمائے۔ یہاں دعوت اسلامی کی میڈیا ٹیم آئی ہے، تو ان کا جو چینل ہے وہ تو واقعی دین کی جو خدمت کر رہا ہے اس میں کسی کو کوئی یعنی کہ وہ نہیں ہے کہ تعریف کے قابل نہ ہو، ہر لحاظ سے یعنی کہ بہترین کام کیا جا رہا ہے۔ میں نے خود بھی کئی ملکوں میں رہا ہوں، تو میں نے دیکھا کہ وہاں پہ دعوت اسلامی کا جو مشن چل رہا ہے، تو دیکھ کے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ وہاں پر لوگ امامہ باندھ کر دین کی تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں، جیسے ملائیشیا، ہانگ کانگ، تائیوان، سنگاپور اور تھائی لینڈ وغیرہ میں، بینکاک میں میں نے خود دیکھا، وہ بڑی خوشی ہوتی جب میں دیکھتا ہوں کہ غیر ملکی امامہ باندھ کے یعنی کہ جو نا وہ بھی سبز رنگ کا، تو بڑی خوشی ہوتی ہے۔ بس باقی یہ ہے کہ کوشش کریں گے کہ ہم بھی مقصد حصہ رہیں اس چیز کا، اور دعا یہ ہے کہ یہ مشن چلتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو اور کامیابی سے ہم کنار کریں۔ یا اللہ میری جھولی بھر دے جنت میں، یا پاس کے پڑوسی بن جا مدینہ۔